نیر بول پانچن وقت رلوا پروردگار پنس ناو سیت نانی محمد کی نا کوڑن کئی مز پنی ناو مز رلو کت سیت شابا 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 دو باتیں کروں گا ضرور احمد اور محمد پت پکناو اس پانی کا برو کر انشاءاللہ عزیز یلی رب الاربابن خالی کیا افلاکن حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہند نور انور پود کول یہ فرمو رسول کریم نے اختصار سان کر بیان فرمو فقبضت قبضتن من نور ہی پروردگار عالمن تول پن پانوس نور نور پنی نور مز تجن نور ہنا پنی نور مز تجن نور چلا یہ رٹن پنس دست نورس مز کم رٹ نور کہند پن نور دست پاک کہند پن دست پاک رٹن کت مز فرماوان تاجدار مدری ام پت یہ دست اقدس مز رٹ خدایا دست نورس مز رٹ یم سان دست نیچ کے یل رٹن ات دست نورس مز فرمان پت لوگ چشمان وحدت سی چشمان نوری سی ات نورس تھل تھل وچن فرماوان ام پت پت کیا سپد یس کال رودا تھل تھل وچان ام پت ونون بزبان نور بزبان قدرت کرن خطاب ات نورس اس پنس دست نورس مز اس دپنس یا نور بلا تشویش رشنوان یہ بے ادبی ہے تھوڑا سکھانے کے لیے ہاں میان نورا یا نورا ہاں میان نورا کونی حبیبی محمد طلب بینے میون حبیب مگر محمد بینے میون حبیب محمد سبحان اللہ نبی فرمان بنیوس بنیو نوری محمد بنیو نوری فرمان یل اس نور سون وجود اس مز آو سونس نورس تی آئی بقدرت زبان اقدس فرمان می ون مز یور الحمد للہ رب ساری سنا چان خطر ساری تعریف چان خطر ساری شکران چے معبود برحق خدا ہے سے کھاو حق تے چاو حق عالم سبحان اللہ فرمان اور دتنم زبان وحدتن جواب زبان قدرتن جواب تمن مہان میان نور فلی ہاسا خلاق تو کا فلی ہاسا خلاق تو کا میں قربک اوی موجوب سپاد یہ اس میں تمنا یہ اس میں اربان کوئی میرے نور کا نام رکھے کوئی میری تعریف کرے کوئی میرا ذکر کرے کوئی میری ثنا کرے کوئی میری تحمید کرے میں یہی چاہتا تھا الحمدللہ اور اب فرمان اب میں خوش ہوں کہ میں نے اس شاہکار کو پیدا کیا جس نے وہ کام انجام دیا جو میں چاہتا تھا ہاں فرماوان وہ سمے تو کا وہ سمے تو کا احمد یعنی نور میں کور میں ناؤ سے احمد شاباش ناؤ کور میں ناؤ کور میں احمد کیا سنا سے سبحان اللہ سبحان اللہ کیا سنا جی یہ ڈکشنری پرچان احمد کیا ہو دبان احمد گو سنا خان احمد گو سنا خان سبحان اللہ احمد گو سنا خان مگر کوہند شاباش رب العالمین سن سنا خان یہ چھو گوڑنک شکر یہ ستھان پیو گوڑنک سنا یہ ستھان پیو گوڑنک حمد یہ بارس آو از زبان درفشانی حضرت محمد عرب ہم دپنا سگوک میون احمد میون سنا خان سگوک میون سنا خان ول چانس ناوس تہ ٹور حرف مینس ناوس تہ ٹور حرف بہ گوس اللہ سگوک احمد
بہ گوس اللہ ژ گوکھ احمد سبحان اللہ بہ گوس معبود لیکن ژ گوکھ ثنا خان ژ گوکھ شکران کرن وول سبحان اللہ یل ون یہی نور سوزک حضرت آمینہ سند شکنی مبارکس مز نیم ریت آو صاحب مولود بیان فرمان اتیت امہ فی المنام فقیل لها انک قد حملت بسید العالمین و خیر البریہ فسمیه اذا وزعته محمدا فرمان یل نیم ریت آو حضرت آمینس امس آو الہامس مز خوابس اندر بیان فرماؤن حضرت غیبیت کس کر دپن آمینہ انکی قد حملتی بی سید العالمین آمینہ چانس بطن مبارکس مز پلان چانس بطن نازس مز موجود سید العالمین عالمینن ہن سردار و خیر البریہ نیکو کارن ہن تاجدار فسمیه اذا وجعته محمدا آمینہ ہوشیار یل یہ تشریف انہ یل واضع حمل سپد یل یہ جانان تولد گچ امس کرزم نام گرامی محمد امس کرزم نام گرامی پھر کیا چھس نام شاباش یت کرزم امس نام گرامی محمد انس محمد کیا گو اتھی فرماوان فَإِنَّهُ سَتُحْمَدُ اُقْبَا امشنم ہر کلمی تعریف بکرس یک تعریف سبحان اللہ سبحان اللہ یہ بنیو ہر میون سنا خان ببانی یت امسک سنا خان سبحان اللہ محمد وہ ہوتا ہے جس کی تعریفوں پر تعریفیں نعتوں پر نعتیں نثر میں نظم میں ہندی میں سندھی میں اردو میں فارسی میں عربی میں انگلش میں ڈچ میں فرانسیسی میں تامل میں ملیالم میں تلگو میں گرمکھی میں سارچی میں سنسکرت میں کشمیری میں لداخی میں غرض دنیا کی ہر زبان میں جس کی تعریفیں ہوں وہ محمد ہے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ وارتھ جو خیال نہ نوٹا جو احمد اور محمد احمد اور محمد میں کر تصویر ایک زرخ پیش یہ تھے جو یاد نہ نوٹا جو تصویر ایک ہے رخ اس کے دو ہیں رخ اس کے دو ہیں ایک نے اچھی نظر سے دیکھا تو اس کا کیا حال ایک نے بری نظر سے دیکھا اس کا کیا حال گارڈن آسان لیکھ پنچن بری نظر سے دیکھنے والے تیرا منہ کالا اگلا رخ اس گاڑی کا جو ہوتا ہے وہاں کیا لکھا ہوتا ہے کہیں ہوتا ہے یا رحیم یا کریم گارڈن اکثر لکھتا سا کہیں ہوتا ہے یا اللہ یا محمد کہیں ہوتا ہے ماشاء اللہ لا حول ولا قوت الا باللہ جب پچھلے رخ کی طرف دیکھتے ہیں تب کیا لکھتا سا بری نظر سے دیکھنے والے تیرا منہ کالا بری نظر سے دیکھنے والے تیرا منہ کالا اچھی نظر سے دیکھنے والے تیرا دل اجالا سبحان اللہ سبحان اللہ اچھی نظر سے دیکھنے والے تیری چشم اجالا تیرا دل اجالا تیرا سینہ اجالا بری نظر سے دیکھنے والے تیرا منہ کالا ہوشیار رہو محمد کی بات آئی حتا میں اور جگر کو ہوش ہو سانو عزیز و بزرگ ہو محمد کہیں مونس بھائی شاباش احمد کہیں مونس لیکن اک جماعت گئی مکس مز پود تم ایسے نہ محمد ونا کہ بعد اعلان نبوت تو تم ان سالو محمد یعنی اعلان نبوت رسول کریم کو یمن یہ لبے آئے یمن بری نظر اس تمو لوگ ون محمد اس بدل مزمم کیا ونک
مزمم ووننس محمد بدبخت ومن مزمم وشارو جو دوروك ووننس محمد صديقا ون محمد عمرا ون محمد عثمانا ون محمد علي ون محمد رضوان الله والسلام عليهم اجمعين وصلى الله على النبي الامي اگر یور گئی بیاکھ بدبختن جماعت کھڑا تمو ون مزمم کیا ونک مزمم تصویر ایک ہے دیکھنے والے دو تصویر دیکھنے والے دو نہ پیو یاد حضرت شیخ ابو الحسن خرقانی رحمت اللہ علیہ امن چھ پیر کام امن چھ مرید صادق محمود غزنوی رحمہ اللہ بادشاہ محمود غزنوی آو بارگاہ ولایت مز پیر کام شیخ ابو الحسن خرقانی بیچو آرام سان ات بز وتھ سوال آو دپن یا حضرت پیر مرشد من فقیر من مچھل خبر اہل نظر وون اہل نظر وون اہل دل وون سو سو یوان بیان دپو پیر منو خدای من است پیر منو خدای من است خدای کو سچ نو میون پیر میون خدای کم وون اہل دل وون اہل نظر دیکھ اهل دلو جاهلون اهل نظر گوجلون کارتور دست بود کاج بود بگر سو تو کن کمر بونو بس عرض کران مینو تاتو حضرت محمود غزنوی چو شیخ ابو الحسن خرقانی اس پرسان تپان چو میمن تز اکا تھا بایی جید بستانی اس متعلق کیا چو تو حضر آئی تماش امس بروٹ ترات ویری دنیا مز آمد تو درامد شیخ ابو الحسن خرقانی فرمو محمود غزنوی فرمو بوز بایز بستانی کمی در جکو اس یس تمن کن وچان اس تس اس گناہ گسان معاف تس پٹ اس نائر جہنم حرام گسان دیکھنے سے حرام گسان فرمو حضرت نبی کریمن رویت العلی عبادت اس علی سن روی اچھان چھو سس کران عبادت سس کران عبادت سوال اللہ علی سن روی اچھان اچھان چھو کران عبادت بے فن کی کرن بطور مگر سے عبادت امسی دی روی اس کن اوشن سوال اللہ ایمی کبھی لوگ علی المرتضی سن کلامن دن کلامن دن کلامن دن کلام چھو بائی جید بستامی ابو الحسن خرقانی چھو یہوی نقطہ یہوی فارمولا نظر تن تھیمت ونان یوس ابو الحسن یوس حضرت بائی جی بستینیس وچھان ہوس تس پٹ ہوس جہنم نار گسان حرام یور ون سلطان محمود غزنوی تمن میانی پیر میزائی برابری کم پانا سن فرموس کیا ہے تمن یہ ابو جال تو اس نے وچھان رسول خدا اس کچھنا پوختے حضرت یہ اس نے ولید بغیرہ عتبہ شیبہ یہ امتیاز نہ بچان رسول خدا اس یہ من پٹ کون کو جہنم نار حرام اور فرمو پیر کم آیا وچھن والے اچھا وچھن والے چی شاباش وچھن والے چی ز کیا ہونا اس دپس دوز یا سبو جان سسکات پرسان چک انہو را محمد ابن عبداللہ ولم یرا محمد رسول اللہ ابو جہل لین اوست وچان رسول خدا اس کے یہ اوست وچان عبداللہ سنس یتیم اس کھانم علیس محمد اس یہ باو چشمو رسول خدا وچ تیما اس چشم صدیق اکبر اس تیما اس چشم فاروق اعظم اس
تم آسش ملیل مرتضا تم آسش عثمان زنوران تم چشماز بلال حبشی تم آس سلمان فارسی تم آس صحیب رومی تم آس ابو عبیدہ بن الجراح تم آس ابو ذر غفاری تم آس انس بن مالک تم آس ابو حریرہ تم آس علقمہ تم آس خالد بن ولید تم آس بنسوس میں پانی کہتے دارن دیوان تصویر ایک دیکھنے والے دو شاباش تصویر دیکھنے والے شاباش یہ مت بولیے گا ایک دیکھتا ہے یحببکم اللہ ایک دیکھ دوسرا دیکھتا ہے علیہم اللعنۃ فی الدنیا والآخرہ ایک دیکھتا ہے جنت کی بشارت پاتا ہے الصدیق فی الجنہ وعمر فی الجنہ عثمان فی الجنہ علی فی الجنہ زید فی الجنہ سعید فی الجنہ سعد فی الجنہ طلحة فی الجنہ عبد الرحمن فی الجنہ ابو عبیدہ فی الجنہ یہ محمد رسول اللہ کو دیکھتے ہیں اور دوسرا ہے اولائک اصحاب النار ہم فیہا خالدون تصویر ایک آنکھیں دو تصویر ایک ناظرین دو ایک دیکھ